جاؤ جاؤ کام کرو، دھمکیاں لائیا سکول، ایک غیر قانون کام، ایک کوئی حکومت نے یہ نہیں کہہ سکتی تھی بچوں کا خون کڈو، ماں پیو تو اجازت تو بغیر خون نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ یہ سارا گل کا مل پینا چاہیے اتنے، نہیں تو اِسی سویرے ہڑتال کر دینی سکول، سکول بچہ نہیں آئے گا کوئی، یہ سارا گزارش ہے، کوئی بچہ سکول سویرے نہیں آئے گا، اِسی اعلان کر دینا اج 334 کا میں چوکیدار ہاں، ہاں جی سر منڈے نو دندل بھی پی ہے، یہ غیر قانون کام، وہ منڈا کوئی بچ جانا انہوں راہ سٹ کے چڑھ جائے کون کنو وہ تو مارک سا، وہ تو بدلا بچے اپنا منڈا، ہو یہ کوئی قانون نہیں ہے، پہنے ہیڈ ماسٹر ہے تو پہنے وزیرے والا وا، یہ بالکل یہ گل کا مل پینا چاہیے ساڈا، نہیں تو سویرے اتنی پاپڑ کھلا کے اور کہندے سی ایک گھنٹہ تسی پانی نہیں پینا، یہ اللہ بہتر جاندا انہاں نوں کیڑا کیمیکل لگا ہویا، یہ پاپڑ اگر تسی منہ دے اندر رکھو گے نا تہاڈا فورن منہ کوڑا ہو جائے گا، 15-20 دن بچیاں نوں پاپڑ کھلا کے انہاں نے پرائیویٹ گڈی دے وچ کسے قسم دی کوئی کسے امردانا کھاتا نہیں آیا، سرکاری طور پہ یہ بچے لباڈی چ لے گیا، اور اس لباڈی کا پتا کرو یہ ہوں اللہ بہتر جانا انہوں کہڑا کیمیکل آ، اگر سارے بچوں کو کوئی پرابلم کوئی مسئلہ بنیا وہ ذمہ دار کون آ، ہیڈ ماسٹر ہوئے گا، اس تو بعد انہیں ہس کے کیوں گال ٹال دینی ہے، یہ لباٹری کرائی جائے اور سانو یہ مکمل رپورٹ چاہیے آ کہ سارے بچوں کو اگر 10 سال تک بھی کوئی بماری لاحق ہوئی تو ذمہ دار ہیڈ ماسٹر ہوئے گا، میڈیکل جس ٹائم گراؤنڈ گئے آ بچے بے ہوش ہوئے آ، بچے اسے چیزاں وغیرہ کھلاندے رہے آ، اے بچے تھی سارے دیکھ لے انہوں سرنجاں لگیاں وا، تو سا پور زور ساری اپیل آ، اگر سانو انصاف نہ ملیا تو اسی اگے تک جاواں گے ان شاء اللہ، یہ جی میں 334 کا چوکیدار ہاں، یہ بچیاں نو لجا کے کوئی 10 سال کا کوئی 8 سال کا کوئی 11 سال کا جا کے فیصل آباد پرائیویٹ کی گڈی کے وچ لجا کے انہوں کا خون کٹیا گیا، پاپڑ کھوائے گئے نے، یہ نہیں پتا پاپڑا میں کی کچھ آ، 3000-3000 روپیہ اس ڈاکٹر تو لیا، یہ کس سارے بچوں کا مل پینا چاہیے، 334 کے کن بھی بچے آ، نہیں تو اچھی سویرے ہڑتال کر دیا گے ماسٹر کے خلاف، ابھی کہڑے ٹیچر نے لے کہڑے ٹیچر لے گیا بچے نا، ہیڈ ماسٹر کہڑا کی نا ہیڈ ماسٹر حبیب، حبیب اور سنا ہو تو صدق تا حبیب ہیڈ ماسٹر، اچھا اچھا ہیڈ ماسٹر کو دھمکی لائی انہیں، انہوں نے کہ جو ہوتا میرا آ کر لو جاؤ جاؤ ناشتے اتھو، ہیڈ ماسٹر نے کیا، ہاں جی ہیڈ ماسٹر نے، صدق نے کیا حبیب نے، حبیب نے تو صدق نے کیا حبیب نے کیا، انہوں نے بھی بچہ ہوا بچہ مر جانا کون ذمہ دار ہوگا، تو اڑا بیٹا کو پڑھتا جی، بیٹا نہیں میرا کزن ہے چاچے کا بیٹا ہوا، اچھا جی الحمد للہ، لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ سرکار اگرچہ انہوں کا کوئی تعلق ہے یا ماسٹر کا کوئی فیکٹری ایریا کا کوئی تعلق ہے یا فیکٹری کا جنہیں بنائی ہیں پاپڑا کی وہ دوست آ، لیکن مین مقصد گل کرن دا یہ نہیں ہے، گل کرن دا مقصد یہ ہے بھی جڑا اوور ڈوز انہوں نے پاپڑا لا کے ایک مہینے تو دے رہے ہیں، پہلے تو گھٹ مسالا لا کے دے رہے ہونے ہیں، جو بھی کیمیکل لا کے دے رہے پہلے گھٹ لا کے دے رہے ہیں، فری دے رہے ہیں، فری دے رہے ہیں، فری دے رہے ہیں، کوئی کنٹین نہیں ہے، اور لہٰذا بچوں کے والدین گھٹ تو گھٹ 20 بچے ہیں سرکار جنہوں کے والدین یہ گل کہتے بھی بچے پاپڑ لے کے آتے، سانو نہیں پتا کتوں لے کے آتے، لیکن پاپڑ ساری ساری دیہڑی انہوں کو گھر بھی ختم نہیں ہوتے، کی نام اپنا، محمد کاشف میرا نام ہے، لیکن مسئلہ یہ بھی جدن لے کے گئے بچوں نے صبح 8 بجے بچوں نے ہائی ایس آئی ہے پرائیویٹ نمبر کی، وہ آن کے بچوں لے گئی ہے سکول ٹائم دے وچ لے گئی ہے، اور سکول ٹائم دے وچ ہی آؤٹ کر کے گئی ہے، ٹھیک ہے، تو کچھ بچے سرکار جدو وہ دس دے بچے اپنے منہ دس دے بھی جدو سن لے گئے فیکٹری کے فیکٹری جی لے گئے تو اتنے جا کے انہوں نے اوور ڈوز مسالے لائے مسالے لائے جس ٹائم سے سارے دل کو گھبرا پیا، کچھ بچے بے ہوش ہو گیا، کچھ بچے خوش ہو گیا، ٹھیک ہے کچھ بچے ہوش سے جڑے بچے ہوش دے وچ سی وہ دس رہے سی بھی فلانے بچے نو الٹا کر کے وہ منہ تے چنڈا مارتے رہے، ٹھینگڑے نو فلاں کرتے رہے، ٹھینگ کرتے رہے، یہ کرتے رہے، وہ کرتے رہے، کئی بچوں نو دندلا پہ کی سامنے کیا لہٰذا بلڈ کا کوئی مسئلہ بنیا، بلڈ پتا نہیں کی وہ واسطے وائرس نہ کوئی ہوے یا پتا نہیں وائرس یہ نہیں کیتا یا آؤٹ کیتا بلڈ لے گئے، یہ انہوں نے پتا یا رب نو پتا ہو، تو انہوں کوئی اطلاع نہیں جس طرح بچے لے گئے، سانوں کوئی پتا نہیں ہے، تو پھر میں بیمار ہوں، پھر میں آئی خون ٹیسٹ کے، پھر مجھے سر نے بلایا کہتا تو ماں خون ٹیسٹ دو، میں نے کہا میں نے نہیں دینا، تو بچے کہنے لگے آ جاؤ، میں نے پھر چھٹی کر لی، سر نے مجھے گھر سے بھی بلایا تھا، میں گئی نہیں، تو پھر سر بچوں ان بچوں کو لے کے خون ٹیسٹ کے لیے چلے گئے، کون سے سر لے کے گئے، سر دادا کل تھا، وہ لے کے گئے تھے آپ کو، جی ہاں بیٹا کیا ہوا تھا وہاں پہ لے کے گئے تھے آپ کو، جی سر نے نا اونچی بول اونچی سی پہ نا چل گیا تھا،
ਬਟਨ ਚੱਕ ਕੋ ਸਾਰੇ ਕਰ ਬਤਾ ਰੱਖੋ ਅਜੀ ਨਵੇਂ ਲੋ ਸਾਰਾ ਬਾਲ ਸਾਜੋ ਤੋ ਕੋ ਕਟਾ ਸਾਜੀ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਸਾਜੀ ਬੇਟਾ ਕੌਣ ਕਿਹੜੇ ਸਾਹ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਤੂੰ ਸਦਕ ਸਦਕ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਜੀ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਤੇ ਲੱਤਾਂ ਕੱਟ ਸਾਜੀ ਫਿਰ ਸੂਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਤੇ ਟੰਗ ਲਈ ਤੇਰੇ ਵੀ ਮਾਰੀ ਸੂਈ ਉਹਨੇ ਸੂਈ ਮਾਰੀ ਆ ਬਾਜੂ ਤੇ ਲੱਗੀ ਆ ਬਾਜੂ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆ ਜੀ ਸਾਜੀ ਸਾਲਾ ਕੋਲ ਆ ਨਿਸ਼ਾਨ ਲੱਗਾ ਜੀ ਆ ਦੇਖੋ ਸਿਰਿੰਜ ਦਾ ਰੁਕ ਜਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕ جی آپ کو پاپڑ کیوں کھلا رہے تھے کمزوری نہ رہے بلڈ نکال لینا تین بچوں کے کولوں جی وہ تو لباڑی والے کو لباڑی والے کو پیسے بھی لے آئے یہ ہوں اللہ بہتر جانتا ہے کی حکمت عملی آ اور یہ سگے باپ ضروری آ تاکہ انہوں واسطے کوئی ایسا کہڑا کام نہ کر سکے